السلام علیکم ویورٹس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ایئر رنگ ڈیزائن۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں یہ۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنز آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈیزائن مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، یہ آپ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور انہیں بہت ایزیلی مل جاتی ہیں، نہیں تو آپ یہ آرڈر پہ بھی بنوا سکتے ہیں۔ ڈائمنڈ کے اگر آپ ایئر رنگس بنانا چاہیں تو اس طرح کی پکچر ضرور دکھائیے گا، وہ بہت زیادہ خوبصورت لگیں گے آپ پر۔ میں نے بہت سی برائڈلس کو دیکھا ہے، وہ ایئر رنگس پہننا بہت زیادہ پسند کرتی ہیں، کچھ اسٹڈس پہننا پسند کرتی ہیں، لانگ پہننا پسند کرتی ہیں۔ لانگ شارٹ میں آپ کے لیے دونوں لے کر آئی ہوں، آپ لوگ کو جو پسند ہو آپ پلیز وہ ضرور پہنیے گا۔ وائٹ سلور کلر تو بہت زیادہ میچنگ کر کے پہنا چاہتا ہے اور بہت زیادہ ان ہوا ہے ہو رہا ہے۔ یہ ضروری نہیں صرف برائڈلس پہن سکتی ہے، عام کی لڑکی بھی پہن سکتی ہے، گھر میں بھی پہن سکتے ہیں ہم لوگ، یا کسی کی شادی پر جا رہے ہیں جب پہن سکتے ہیں، بہت زیادہ سوٹ کریں گے۔ مجھے امید آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ بیل کو پریس کرنے سے آپ کے پاس 3 آپشن آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیارے پیور سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھے گا، اور پیاری پیاری چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، آپ جیسے ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں اور کوشش کروں کہ آپ کو پیاری سی پیاری پکچر دکھا سکوں، تاکہ میرے ویورس میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اوکے ویورس، خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔